اب شاہین اختر شاہین صاحبہ تشریف لائیں. محترم جناب صدر، معزز خواتین حضرات، آداب عرض کرتی ہوں. اس کو مائک پکڑنا چاہیے، آواز ٹھیک ہے تو چلتا رہے. ایک قطع پیش کرتی ہوں، عرض ہے، بے ربط سی تحریر عبارت نہیں ہوتی، بے ربط سی تحریر عبادت نہیں ہوتی، ہاتھ کی لکیروں میں تو قسمت نہیں ہوتی، سجدے میں دکھاوا ہو تو سجدہ نہیں ہوتا، گردن کے جھکانے سے عبادت نہیں ہوتی. ہم سب کو علم ہے آج کل پاکستان کے موجودہ حالات جو ہیں وہ اس کو سازگار نہیں ہیں، اور جس پاکستان کو ہزاروں قربانیوں کے بعد حاصل کیا گیا لیکن غلط قیادت کی وجہ سے، کچھ غلط لوگوں کی وجہ سے پاکستان کو بے پناہ نقصان پہنچا ہے، اسی سلسلے میں ایک میں نظر پیش کرتی ہوں، عرض ہے، اور قائد اعظم کو میں خطاب کر رہی ہوں. قائد اعظم دیکھ ذرا تو اپنا پاکستان، چور ڈاکے قدم قدم پر، بم دھماکے قدم قدم پر، پھوک اور فاقے قدم قدم پر، دکھی ہو ار انسان، قائد اعظم دیکھ ذرا تو اپنا پاکستان. اللہ اللہ رے مہنگائی، گھر گھر میں ہے حال دہائی، پوری کس کی پڑے کمائی، جس کو دیکھو وہ حیران، قائد اعظم دیکھ ذرا تو اپنا پاکستان. رشوت کے بازار گرم ہیں، باقی کاروبار نرم ہیں، عادل سارے خود مجرم ہیں، انڈے ہر جا ہیں پردھان، قائد اعظم دیکھ ذرا تو اپنا پاکستان. کوئی نہیں ہے سچا راہبر، چور اور ڈاکو بن گئے لیڈر، کرسی کے ہیں سارے چکر، قومی سوچ کا ہے فقدان، قائد اعظم دیکھ ذرا تو اپنا پاکستان. دھن دولت کے سب پجاری، جینا اب ہے ایک دشواری، پستی جائے قوم بیچاری، سرمائے کی اونچی شان، قائد اعظم دیکھ ذرا تو اپنا پاکستان. غارت ہوئی سب قربانی، خوابوں پر سب پھر گیا پانی، لکھی تھی جو تو نے کہانی، اس کا بدل گیا عنوان، پاس رہا نہ اس کا مان، قائد اعظم دیکھ ذرا تو اپنا پاکستان. عالی شان تھا ملک ہمارا، خود غرضی میں آدھا ہارا، سمجھو اب تو کچھ خدارا، اور بچا لو پاکستان، قائد اعظم دیکھ ذرا تو اپنا پاکستان. شکریہ.